अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। करके देखें ना, जरा करें ये। अगर इतनी ही जुर्रत है तो करें। आपको अनकरीब ये भागते हुए नजर आएंगे और हम इन्हें भागने नहीं देंगे। पिछली दफा तो वाजपेयी ने नहीं लेने दिया था, अब हम देखेंगे कि ये कैसे बचते हैं। हड्डियों का ढांचा पड़ा हुआ है, ये गिद्धों की तरह उसे भी नोच रहे हैं। गली गली में चोर है, मरियम के पापा चोर हैं। 150 गाड़ी मरियम बीबी लेके चलती है। हमजा के देखो, शहबाज के देखो, शहबाज के बच्चों को देखो, नवाज शरीफ को देखो, सारा वो इनकी तो अवाम की पैसे होते हैं, अवाम के टैक्सेस के पैसे के ऊपर अयाशी कर रहे हैं। ये बिजली के बिल मुफ्त है इनकी, पेट्रोल इनका मुफ्त है, नौकर शाकर इनके मुफ्त हैं, कोठियां इनकी मुफ्त हैं, गाड़ियों की ये खेप लेकर जाते हैं, धूल मट्टी फेंकते हुए अवाम के मुंह पर चिढ़ाते हुए चले जाते हैं। ये जरा बगैर किसी प्रोटोकॉल के, एक को मैं चैलेंज करता हूँ, एक इनका जो है हुक्मरानों में से एक भी बाजार में बगैर प्रोटोकॉल के जाकर दिखा दे, मैं सियासत छोड़ दूंगा। उनको कहीं जरा जाके दिखा दे, सियासत छोड़ दूंगा मैं। ये लगाने से इस मुल्क के हालात बेहतर हो सकते हैं? अरे बाबा, ये बढ़ के मार रहे हैं। वो कहते हैं जो गरजते जो हैं वो बरसते नहीं है। करके देखें ना, जरा करें ये। अगर इतनी ही जुर्रत है तो करें। ये खुद देखें ना, इनकी कोई मॉरल वैल्यू है, ना इनकी कोई लीगल है, ना कोई कॉन्स्टिट्यूशनल है, ना ये वजीर आजम जो है अवामी हिमायत याफ्ता वजीर आजम है। ये हुकूमत अवामी हिमायत याफ्ता नहीं है। इनको सिर्फ 17 सीटें सिर्फ इनको मिली थी। 17 सीटों वाले जो है वो ये काम नहीं कर सकते हैं। ये बाकी बढ़ के मार रहे हैं, ये आखिरी दमों पर हैं। आपको अनकरीब ये भागते हुए नजर आएंगे और हम इन्हें भागने नहीं देंगे। इनकी दौलतें जो दुनिया सारी में है, लंदन के जो ये फ्लैट्स में जाके रहते हैं, पार्कलैंड व्यू के, या वन हाइड पार्क पैलेस जो हसन नवाज की 50 अरब की है, या दुबई में जो माशाल्लाह समदी साहब की स्काई रॉकेटिंग टावर्स हैं, या वो लिमोज की एक पूरी ब्रिगेड है, ये इनको पचेंगे नहीं। पाकिस्तान का डाका मारा हुआ पैसा है, वो हम लेके रहेंगे। पिछली दफा तो वाजपेयी ने नहीं लेने दिया था, अब हम देखेंगे कि ये कैसे बचते हैं। ये इनकी वफा पाकिस्तान के साथ है। ये धरती माँ को 3 दफा लूटने के बाद अब चौथी मर्तबा आ गए, और अब तो ये है कि हड्डियों का ढांचा पड़ा हुआ है, ये गिद्धों की तरह उसे भी नोच रहे हैं। और 3 नस्लें तो ये पहले ही गिरवी रख चुके हैं पाकिस्तान की। आज जो बच्चा पैदा हो रहा है वो 3 लाख कर्जे के नीचे पैदा हो रहा है। 3 करोड़ बच्चा जो है वो स्कूलों से बाहर है। और आप देखिएगा मईशत का ये आलम है कि लोग बिजली के बिल नहीं दे सक रहे हैं। वो जेवरात बेच कर या कोई चीज गिरवी रख के वो जो है जेवरात, वो अपना बिजली के बिल देते हैं। गैस का यानी पेट्रोल ये अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। लोगों ने गाड़ियां बंद कर दी हैं, छोटी पर आ गए हैं, मोटरसाइकिल पर आ गए हैं। स्कूलों से बच्चों को उठा लिया गया है इन्होंने। किचन आइटम्स जो है ये पूरे नहीं हो सकते हैं इतनी स्काई रॉकेटिंग में। इनके जो है प्रोटोकॉल्स में इजाफा होता चला जा रहा है। 150 गाड़ी मरियम बीबी लेके चलती है। हमजा के देखो, शहबाज के देखो, शहबाज के बच्चों को देखो, नवाज शरीफ को देखो, सारा वो इनकी तो अवाम की पैसे होते हैं, अवाम के टैक्सेस के पैसे के ऊपर अयाशी कर रहे हैं। ये बिजली के बिल मुफ्त हैं इनकी, पेट्रोल इनका मुफ्त है, नौकर शाकर इनके मुफ्त हैं, कोठियां इनकी मुफ्त हैं, गाड़ियों की ये खेप लेकर जाते हैं, धूल मट्टी फेंकते हुए अवाम के मुंह पर चिढ़ाते हुए चले जाते हैं। ये जरा बगैर किसी प्रोटोकॉल के, एक को मैं चैलेंज करता हूँ, एक इनका जो है हुक्मरानों में से एक भी बाजार में बगैर प्रोटोकॉल के जाकर दिखा दे, मैं सियासत छोड़ दूंगा। उनको कहीं जरा जाके दिखा दे, सियासत छोड़ दूंगा मैं। अगर ये इतने यानी बदनाम हो चुके हैं, इतने बदनाम है। इतना बच्चा भी कहता है कि मैं कैंपेन कर रहा था तो हमने कहा था कि नेगेटिव किसी के खिलाफ नहीं बात करनी। अब इतने बच्चे को मैं रोक सकता हूँ? वो जनाब एक लश्कर हो जाता था, गली गली में चोर है, मरियम के पापा चोर हैं, मरियम के पापा। अब मैं बताओ क्या करूं उसको? ये इतने बच्चे के जहन में परवरिश पाते हुए वो जब 18 साल में आएगा तो उसकी नफरत की इंतहा आप देख लीजिए। तो मैं समझता हूँ कि इनको होश के नाखून लेने चाहिए। अवाम की फलाह और बहबूद इसी में है बहबूद कि ये फॉर्म 47 की जो है उसको भी चलने दें, इंसाफ होने दें। आज हमारा यही था यहाँ सेमिनार भी कि इंसाफ को इंसाफ दो। इंसाफ भी इंसाफ का तलबगार है, अदलिया भी, अदालतें भी उनको पाबंद जंजीर किया हुआ है।
عدالتیں بھی اب وہ توڑ رہی ہیں، زنجیریں توڑ کر وہ بھی بالا عدالتوں کی طرف دیکھ رہی ہیں کہ ہمیں بھی انصاف دیجیے گا. سو جتنی جلدی انصاف مل کر عوامی مینڈیٹ بحال ہو جائے گا، یہ ملک خوشحال ہو جائے گا، خوشحال ہو جائے گا. بغیر مینڈیٹ چوری کر شدہ مینڈیٹ کی بنیاد پر حکومت جو ہے وہ عوامی فلاح کا کوئی کام نہیں کر سکتی. آئی پی پیز کو ہی دیکھ لیں، آئی پی پیز میں اربوں خربوں ان کے اپنے وزیر جو ہے انکشاف کر رہے ہیں، جو کیئر ٹیکر وزیر تھے، اور ان کے اگر ایک اس نے جو کیا کہ جی 4 ارب یہ کیئر ٹیکر کھا گیا ہے، تو آپ ذرا دیکھیں اس نے کیا کہا. اس نے کہا اگر میں نے فارم 47 تمہاری کچا چٹا کھول دیا تو تم منہ دکھانے لائق نہیں رہو گے. میں نے نہیں کہا، یہ خود ان کا کیئر ٹیکر چیف پرائم منسٹر کہہ رہا ہے جس نے الیکشنز کروائے تھے. سو یہ پوزیشن ہے. آپ جو سپریم کورٹ میں ایڈ ہاک ججز ہیں، سولر لگوا لیں ایک کا، اس طریقے سے ہم کرنا چلے ہیں. ظلم کی انتہا ہو گئی ہے، ان کی عیاشیوں میں کوئی کمی نہیں آ رہی، ہم پہ تکبیر رکھتے جا رہے ہیں. ان کے بچوں کے، ہمارے بچوں کے خون پی کے گال لال ہیں، ان کے لفٹ بغیر ایسے لفٹ لگائی ہوئی لوگوں نے، اور ہمارے بچے تڑپ تڑپ کے نہ پڑھ سکتے ہیں، نہ کھا سکتے ہیں، نہ علاج کرا سکتے ہیں. بہت تکلیف کی بات ہے. خدا گواہ بڑا دل تڑپتا ہے کہ ان لوگوں کو پتہ نہیں ہے کیا، کہ ان کو کوئی احساس ہی نہیں، جیسے غیر ملکی سے لوٹنے آئے ہوں، جیسے وہ کمپنی آئی ہوئی تھی. اسی طریقے سے ہر بندہ روز اپنے مطالبات اور اپنے اشرافیہ کے عشائش میں اضافہ کر رہا ہے. پبلک اور ہی نہیں ہے، ظلم خدا کا ہی ہے. تو کبھی یہی سمجھ لیں کہ ہم نے یہاں رہنا ہے، ان کا خون چوسنا ہے، انہیں کچھ تھوڑا سانس تو آنے دیں. یہ نہیں آنے دیں. آپ نے کہا کہ جتنی آپ کی آمدنی ہے اس سے زیادہ بل آپ پے کرتے ہیں، تو کیسے بل پے کرتے ہیں؟ کہاں سے آدھے سے زیادہ آمدنی سے آدھے سے زیادہ صرف بجلی کا بل ہے. پھر فیسوں میں، کھانے میں تکلیف ہوتی ہے. تو پھر کھانا پینا کدھر سے کرتے ہیں؟ کیا سمجھ لیں، جہاں صبح 2 ٹائم کر دیا ہے، 2 ٹائم کھانا کر دیا، 1 ٹائم کم کیا ہے. میری دوائیاں آتی تھی، میں ہارٹ پیشنٹ ہوں، میں نے دوائیاں لینے بند کر دی ہیں. بچے ہیں، ان کی فیسیں دینی پڑتی ہیں. تو پھر کیسے گزر بسر کر رہے ہیں؟ گزر بسر کیا، سانس کا ایک رشتہ ہے، اس کو چلایا جا رہا ہے. وہ نکالا نہیں جا سکتا، نہ اپنے بچ میں. دعا یہ ہے کہ جب میرا نکلے تو میری پوری فیملی کا نکل جائے. مجھے یہ احساس نہ ہو کہ سب پیچھے تڑپیں. آپ کی آنکھوں میں اس وقت آنسو ہیں، یہ آنسو کس نہیں ہے. اگر آپ میرے دل سے دیکھیں تو خون ٹپک رہا ہے. یہ باتیں کہنے والی نہیں، پبلک کے لیول پر جب کہی جاتے ہیں تو خود بندہ شرمندہ ہو رہا ہوتا ہے. میں ایک اچھی پوسٹ سے ریٹائر ہوا ہوں، اگر بے ایمان ہوتا تو آج میرے لاکھوں روپے ہوتے. آپ جذباتی ہو رہے ہیں؟ میں اس کو جذبات کہیں یا درد کہیں، چوٹ پڑتی ہے تو پتھر بھی صدا دیتے ہیں. کیسے کہہ سکتا ہوں. اچھا، جو حکومت ہے، حکمران ہیں، ان کو کیا میسیج دیں گے؟ کیونکہ اتنی بڑی تعداد میں لوگ یہاں پر موجود ہیں، کیا میسیج دیں گے؟ صرف 2 باتیں کہنا چاہوں گا. مہربانی کریں، اگر آپ صرف اپنی عیاشی کم کر کے دیکھیں، یہ سستا ہو جائے گا ہر سب کچھ. نمبر 2، یہ جو آپ نے موج در موج وزیروں کی بنا کے 8-8 10، اگلے دن مجھے پتا چلا وہ سیکرٹری پارلیمنٹ کہہ رہا تھا مجھے دوسری گاڑی دلائی جائے جو 12 کروڑ روپے کی ایک بندے کی گاڑی آئے گی، اور وہ 3 گاڑیاں لے گا، کیونکہ اس کے نیچے والوں نے کہہ دیا. پھر اسپیکر صاحب نے کہا، پھر ڈپٹی اسپیکر نے بھی کہا کہ مجھے بھی دلوائی جائیں. وہ پبلک نہیں جی، ہم ٹھیک ہوں گے تو پبلک ٹھیک ہونا، ہم ٹھیک ہونے چاہیے. کیا لگتا ہے کہ یہ جو کراؤڈ جمع ہوا ہے، یہ یہاں پہ لوگ جمع ہوئے ہیں، یہ فرق پڑے گا حکومت کو؟ اگر احساس ضمیر ان کا زندہ ہوا تو ضرور احساس ہوتا ہے. جو باشعور قومیں ہیں وہ لوگوں کی تکلیف کو محسوس کرتی ہیں. چلو پہلے نہیں تھا پتا، اب تو پتا لگ گیا. آپ نے کہا کہ 2 وقت کی روٹی آپ کھاتے ہیں، پہلے 2 کرتے ہیں، تو یہ کب تک ایسا چلتا رہے گا؟ کب تک یہ گزارا کرتے رہیں؟ جب تک قوم کو سمجھ نہیں آئے گی ہمارے اصل حکمران کون ہیں، جب تک قوم کو سمجھ نہیں آئے گی. آپ نے کہا 2 وقت کی روٹی کھاتے ہیں، بچے ظاہر سی بات ہے آپ کی بھی 1 وقت کی انہوں نے کم کر دی، تو آپ کو دل تو دکھتا ہوگا ان کو جب 2 وقت کی روٹی ان کو دیتے ہو، 1 وقت کی چھوڑ کے. اس کو بیٹھ کے ہم نے ڈیبیٹ کیا گھر میں کہ بیٹا کیا کیا جا سکتا ہے. میں نے اپنی دوائیاں بند کر دی، 6-7 ہزار روپے کے مہینے کی آتی تھی. وہ ہے مورنگا، کہتے ہیں کھا لے، اس دوائی کا پورا کرے گا، باقی جب سانس نکل جائے گا تو نکل جائے گا. ہمارا ایمان ہے. دوسرا یہ ہم نے ٹائمنگ کم کی. ناشتہ ہمارا ہوتا تھا 8-8:30 بجے، ہم نے 10 ساڑھے 10 11 کر دیا اسے. جو ہمارا دوپہر کا کھانا ختم کر کے ہم نے شام کا کھانا 4-5 بجے کر دیا. اس کو ایسے بیلنس. یہ تو مطلب 1 وقت کھانا کھا رہے، صبح ناشتہ اور 1 وقت کھانا. باپ ہونے کے ناطے، کیونکہ باپ تو ہوتا ہے، بچوں کو ہمیشہ اس کی کوشش ہوتی ہے کہ بچوں کو کھلائے پلائے. 1 وقت کی روٹی کر دینا، تو یہ آپ کے دل کے اوپر کیا گزرتی ہے اس طرح؟ بھائی میرے، آپ بچوں والے ہیں، آپ سوچ لیں، بندے کا دل کرتا ہے خود کو بیچ کے بچوں کی ضروریات پوری کی.